بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. هم لو قد سفرتها الخلائق من سكبران نامتها الخلائق ابي سكها جاتا بيار الماشي ودي ایک بہت پرانے کنویں کی ریمینز ہیں. یہ کنواں اب مندفن ہو گیا، اندر پوری مٹی بھر چکی ہے، لیکن کسی حد تک اس کی جو چنائی تھی اندر کنویں کی وہ نظر آ رہی ہے. تو آئی تھنک انہی اور بھی یہاں کچھ کنویں ہیں، اسی کی وجہ سے اس کو کہا گیا اس جگہ کو ابیار الماشی، لیکن اس کا پرانا نام ہے الخلائق. ماشاء اللہ. هذا بير ولكن مندفن الآن فيها تراب. لا ها أبيار عذبة. عذبة؟ آه ما شاء الله. وہ سامنے ہمارے ہے پرانا ایک کیسل، اوتمن امپائر کا زمانے کا رینوویٹڈ ہے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جب عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ شہید کیے گئے تو وہ مدینہ چھوڑ کے باہر وادی لقیق میں آگے رہنے لگے تھے. تو کچھ حضرات کی رائے یہ ہے کہ یہ ہے وہ جگہ جہاں انہوں نے رہائش اختیار فرمائی تھی. کچھ روایات میں ہے کہ وہ حمراء الاسد میں آ کے رہنے لگے تھے. بہرحال اب انشاءاللہ ہم جائیں گے کیسل کی طرف، اور اس سمت میں ہمارے وادی لقیق بحری ہے نیچے. ماشاءاللہ.